بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم تمام فرینڈز کے لیے ایک بہترین پیکج اور بہت زبردست بڑے بکرے لائے ہیں اور شیرا میں ماشاءاللہ کلر دیکھیں، خوبصورتی دیکھیں، کلیئر چیز ماشاءاللہ آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے اور بہت ہی بڑے ہائٹ والے، دو دانت اور چار دانت کی ایوریج میں ہے دانتوں میں، اور ان کی خوبصورتی اور ان کی ہائٹ الحمدللہ بہت بڑے بکرے ہیں اور سارے کے سارے خوبصورت کوالٹی میں الحمدللہ موجود ہیں۔ تو جس بھائی دوست کو چاہیے نا ابھی رابطہ کر لیں 0336-8056-786، سجاول گولڈ فارم ڈیرا غازی خان کی ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ یہ 2021 کی قربانی کے لیے ابھی جو ہے نا ماشاءاللہ ان کا 60-65 کلو زندہ وزن ہوگا اور جو ہے نا یہ عید کے عید تک جو آپ خوراک دیں گے 4-5 مہینے تو یہ فی بکرا الحمدللہ 100 کراس کرے گا ان شاء اللہ تعالیٰ، تو وہ آپ الحمدللہ آرام سے 80,000-85,000 روپے کا بکرا سیل کر سکتے ہیں اور یہ نسل والے خوبصورت بکرے ہیں۔ آپ کو یہ چلا پھرا کے بھی دکھاتے ہیں، ٹوٹل 13 بکرے ہیں، دو دانت اور چار دانت ہیں، سب ایک ساتھ آپ کو ملیں گے نا، اور خوبصورت بکرے ماشاءاللہ اچھی کوالٹی میں ہیں، بہت پیاری چیزیں ہیں اور یہ دیکھ سکتے ہیں بکرا ماشاءاللہ سارے ہائٹ والے ہیں اور بڑے لمبائی ماشاءاللہ قداور بکرے ہیں، سب دیکھ سکتے ہیں جھالروں میں اور طوطا فیس میں، کوالٹی میں الحمدللہ کسی بکرے میں کوئی کمی نہیں ہے الحمدللہ۔ آپ دیکھیں بہت زبردست چیزیں ہیں، تو ابھی رابطہ کریں 0336-8056-786 سجاول گولڈ فارم بیرا غازی خان، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، فالو کریں سجاول گولڈ فارم۔ الحمدللہ اچھی سے اچھی چیز چاہیے، راجن پوری میں ہر نسل کی بریڈ آپ کو سجاول گولڈ فارم سے ان شاء اللہ تعالیٰ مل جائیں گے۔ بکریاں لیں یا بکرے الحمدللہ ویسے آپ کو پتہ ہے نا ہر طرح کے جانور میرے پاس ہوتے ہیں، کافی ساری لاڑیں موجود ہیں، تو آپ الحمدللہ سب دوستوں کو یہ ریکویسٹ کریں گے آپ آئیں ہمارے فارم پہ وزٹ کریں، بکریاں بکرے چن چن کے خریداری کریں، 13 بکرے ہیں اور یہ الحمدللہ ان بکس پرائز آپ کو بتائیں گے، جو بھی دوست لینا چاہتے ہیں تو ابھی رابطہ کر لیں۔ ماشاءاللہ سارے ہائٹ والے ہیں اور بہت زبردست بکرے موجود ہیں اور یہ عید تک بہت اچھے بن جائیں گے، اور مزدوری کرنا چاہتے ہیں خاص طور پہ سیزن جو دوست لگانا چاہتے ہیں ان کے لیے ایک بہترین پیکیج ہے ماشاءاللہ، کافی بہترین بکرے ہیں ماشاءاللہ۔ دیکھیں آپ کو ہر نسل کا جانور چاہیے میرے فارم پر آنا پڑے گا آپ کو ان شاء اللہ، دیکھیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے، بہترین بکرے 13 بکرے ہیں سارے اوریجنل اور خوبصورت ہائٹ والے بکرے، ڈبل ہڈی میں جھالر اور لمبائی والے بکرے ہیں۔